بسم اللہ الرحمن الرحیم، فعل مضارع مرفوع۔ پہلے ہم اس کی تعریف پڑھ لیتے ہیں۔ تعریف فعل مضارع سے پہلے اگر حرف نصب یا حرف جزم میں سے کوئی حرف نہ آئے تو مرفوع ہوگا۔ کہہ رہے ہیں کہ فعل مضارع سے پہلے اگر ان، یعنی جو ہم نے یہ حرف جزم پڑھے اور حرف ناصبہ جو ہم نے پڑھ لیے، اگر ان سے پہلے ان یہ فعل مضارع سے پہلے یہ نہ ہو تو فعل مضارع کیا ہوگا؟ مرفوع ہوگا۔ جیسے یہاں پر ہے کان یوسف یحکم، یہاں پر یحکم ہے، اس سے پہلے نہ تو حرف جزم آیا ہے اور نہ حرف ناصبہ میں سے کوئی آیا، اس وجہ سے یحکم ہے، یہی کہہ رہے ہیں یہ اس سبق میں۔ دیکھیں یہاں پر جو انہوں نے شروع میں لکھا ہے یعبد الناس، یعبدو آیا ہے یہاں پر، ایسے ہی ہے یسافرو، یسافرو چونکہ نہ تو حرف جزم آیا پہلے نہ حرف ناصبہ میں سے کوئی، یسافر المسلمون الی الکعبۃ، ایسی ہے یریدو، یریدو آیا ہے، نہ حرف جزم آیا پہلے نہ حرف ناصبہ، ینظرو ایسے ہی آیا، یفرحو ایسے ہی آیا، یجاہدو ایسے ہے، یحکم ایسے ہے، تعلمو ایسے ہے۔ دیکھیے جن نیچے جو انہوں نے نقل کیا ہے، یہاں پر لکھا ہے انہوں نے، اس سے پہلے اگر حرف جزم میں سے کوئی حرف نہ ہو یا حرف ناصبہ میں سے کوئی نہ ہو تو یہ مرفوع ہوگا۔ اس کے بعد ہے تمرین، نیچے لکھے ہوئے جملوں میں سے فعل مضارع مضارع معلوم کرو، فعل مضارع معلوم کرنا ہے اور ان کو رفع یعنی پیش ہونے کی وجہ بتاؤ۔ کان یوسف یحکم بحکم اللہ، چونکہ ہم نے پڑھ لیا ہے اگر اس سے پہلے جزم یا نصب دینے والا حرف نہ ہو تو یحکم، یہ کیا آئے گا؟ مرفوع آئے گا۔ اسی طرح یحشر الناس، اس سے پہلے بھی کیا نہیں آیا ہے؟ نہ تو حرف جزم آیا ہے اور نہ حرف ناصبہ میں سے کوئی آیا ہے، اس وجہ سے کیا آئے گا؟ یحشر۔ اسی طرح ہے ینزل، اس پر نہ حرف جزم آیا ہے اور نہ حرف ناصبہ میں سے کوئی ہے، اس لیے ینزلو۔ اور اسی طرح آپ دیکھ لیجئے نیچے تطلعو ہے، یلعب چھوڑے، اس کو حرف نصب کی وجہ سے یہ آیا ہے، زبر آیا ہے، یودو یہاں پر آیا ہے، اسی یکثر آیا ہے۔ تو یہ پوری تمرین یہاں تک ایسی ہے۔ اس کے بعد ہے تمرین نمبر دو، نیچے لکھے ہوئے جملوں میں سے خالی جگہوں کو فعل مضارع مرفوع سے پر کرو، جیسے الرجلو یضربو، یہاں لکھیے یضربو الولد، التاجرو یبیعو، یبیعو الولدو یغسلو فی النہر، تو یہ بھی آئے گا، وہ باقی آپ خود کر لیجئے، یہ بہت آسان ہے۔ اس کے بعد ہے تمرین نمبر تین، نیچے لکھے ہوئے عبارت میں سے فعل مرفوع و منصوب و مجزوم ہونا چاہیے، یہاں پر میرے خیال سے جہاں تک میرا خیال ہے مجزوم بتاؤ، چونکہ فعل مجرور نہیں ہوتا ہے۔ دیکھیں ان اللہ یفعلو، اب جو مجرور ہوگا تو وہ اجتماع ساکنین کی وجہ سے آئے گا، اذا اجتماع ساکنین، جب اجتماع ساکنین ہوتا ہے تو اذا حرک حرک بال کسر آتا ہے، پہلے والے جزم کو ہم زبر دیتے ہیں، وہ چھوڑیے یہ والا قاعدہ فی الحال۔ ان اللہ یفعلو ما یشاء، دیکھیں یفعلو آیا ہے یہاں پر ما یشاء، چونکہ اس پر نہ حرف جزم پہلے آیا ہے نہ ناصبہ میں سے۔ واللہ یرید، دیکھیں یہاں پر یرید ان یتوب، یہ منصوب آیا ہے۔ اسی طرح یہاں پر ولم یکن، یہ مجزوم آیا ہے۔ اور اسی طرح خود بھی آپ، یہ تنہر آیا ہے لا کی وجہ سے، جو ہم نے نہیں پڑھ لیا فعل نہیں پڑھ لیا ہے، اور یہ تین آپ خود حل کر لیجیے۔ اس کے بعد انشاء مسجد کے عنوان پر ایسے پانچ جملے لکھو جو ہر ایک جملے میں فعل مضارع مرفوع واقع ہو، یہ لکھنا ہے۔ بت پرستی کے عنوان پر ایک ایسے پانچ جملے لکھو کہ ہر ایک جملے میں فعل مضارع مرفوع واقع ہو۔ اور اسی طرح ہے ترکیب، تو یہ آپ کو خود کر لینے ہیں، اگر اللہ نے چاہا تو میں ان کو آپ کو لکھ کے بھی دے دوں گا انشاءاللہ۔